الرحمن الرحیم. آج میں پیٹ لورز کو تھوڑا سا یہ بتانا چاہتا ہوں کہ کٹنگ جو ہوتی ہے جسے ہم ٹریمنگ کہتے ہیں کیٹ میں کیوں امپورٹنس ہے اور اس کا کیا فائدہ ہے, اور اس کے علاوہ جو ہے اگر آپ ٹریمنگ کرا لیتے ہیں تو اس کے بعد کیا احتیاط کرنی چاہیے. پہلی بات یہ ہے کہ ٹریمنگ جو ہوتی ہے گرمیوں میں بہت امپورٹنس ہوتی ہے, کیونکہ یہ جو کیٹس ہوتی ہیں ان میں جو بال بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں, اور وہ پھر جو ہے اس سے یہ ہوتا ہے کہ ان کی جو انرجی ہوتی ہے, یعنی ان کی جو جسم کا زیادہ حصہ جو ہے بال کی گروتھ میں استعمال ہو رہا ہوتا ہے, اور اس طریقے سے کمزور ہونا شروع ہو جاتے ہیں, اور بالآخر یہ ہوتا ہے کہ ان کے بال گرنا شروع ہو جاتے ہیں. اور اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ جب ٹریمنگ ہو جائے گی تو کیٹ جو ہوتے ہیں ایک ایزی فیل کرتے ہیں, اور ان کی جو گروتھ لیول ہے وہ بھی تیز ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ جو ہے آپ دیکھیں گے کہ اس کی ایک یا دو مہینے کے بعد جو ہے, نارملی دو مہینے کے بعد ان کے بال کی گروتھ نارمل ہو جاتی ہے, اور پھر یہ ایزی اور کمفرٹیبل ہوتے ہیں. آئیے دیکھتے ہیں کٹنگ جو ہے کیسے شروع کرتے ہیں. اوکے okay.